इमरान खान के लिए कोई जगह नहीं है। अदारे का दो टोक बयान। दूसरी तरफ पीटीआई के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान जो हैं वो भी आज़ाद इंतखाबी निशान पर क्यों लड़ रहे हैं? क्या उनसे तीर छीन लिया गया है? क्या पीपल्स पार्टी भी अब पीटीआई की तरह तख्ता मश्क बनेगी? नून लीग से बड़े बड़े इस्तीफे जो रुकनीत से ही मुस्तफ़ी हो गए। इस वक्त जो सिनेरियो है वो क्या चल रहा है, पीटीआई के हवाले से खास अहम बातें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाजरीन इकराम, मैं हूं फैसल सईद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे आप ताला की पनाह में आफियत से होंगे। इलेक्शन 8 फरवरी को हर सूरत में होने हैं। एक दिन भी ऊपर नीचे नहीं होगा, और जो कहते हैं डिले होगा वो गलत कहते हैं। पीटीआई के लिए कोई जगह नहीं है। एक अहम बड़े जो कद काठ वाले शख्सियत की मुलाकात अहम अदारे से और अहम सवालात के जवाबात चौंका देने वाले और मुस्तकबिल का नक्शा खींचने के लिए पीपल्स पार्टी जो है वो कहाँ खड़ी है। मरियम साहिबा वो अपने पर तोले हैं जी, हुकूमत में आने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। आप ये मेरा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखने के बाद अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन किराम, एक बड़ी मुलाकात होती है जिसका बड़ा चर्चा है। एक बहुत वेल नोन एंकर हैं जनाब मंसूर अली ख़ान, सब भी जानते हैं हमें। उनकी मुलाकात होती है अहम अदारा, मालूम है आपको कि हमारा अहम अदारा कौन सा है। वहाँ उनकी मुलाकात होती है, सवाल व जवाब का सिलसिला शुरू होता है। इंतखाबात के हवाले से सवाल किया जाता है जनाब मंसूर अली ख़ान साहब की तरफ से, तो दूसरी तरफ से रिप्लाई आता है जी इंतखाबात हर सूरत में 8 फरवरी को होंगे, ये डिले की सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई टैक्टिक्स जो है वो नहीं होंगी। दूसरा सवाल ये था इमरान खान के हवाले से। इमरान खान के हवाले से दो टोक बता दिया गया कि उनकी सियासत में गुंजाइश नहीं है। उन्होंने पाकिस्तान में पोलराइजेशन जो है उसको फ़रोग़ दिया है। 9 मई के वाक़यात को हम नहीं भुलाएंगे। अभी फ़िलहाल इनकी गहराई में नहीं जाना चाहते क्योंकि इंतखाबात का माहौल है, ऐसी सूरत में कुशीदगी नहीं चाहते, और इसका मुस्तकबिल का फ़ैसला जो है वो आने वाले वक्त में किया जाएगा। ये सवाल किया गया कि हुकूमत जो है वो जो भी आएगी आप उस पर कैसा रिएक्शन होगा, तो वहाँ पर जवाब दिया गया कि जो भी हुकूमत आएगी देखा जाएगा। माजी के हवाले से सवाल किया गया कि जनाब माजी में आपके इदारे की तरफ से यूँ होता रहा है, तो जवाब में कहा गया जो होता रहा है वो गलत है, इसी को ख़त्म करना है, इसी को आगे परवान चढ़ाना है कि आइंदा इसका सदेबाब होने के साथ साथ गलती को ना दोहराया जाए। अगर बात की जाए माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से, तो माजी में जो कुछ होता रहा है शायद जनरल आसिम मुनीर के होते हुए ऐसा कुछ आइंदा मुस्तकबिल में नहीं दोहराया जाएगा। जिस तरह की पॉलिसियाँ लेकर वो चल रहे हैं वो इसके खद खाल को वाज़े करते जा रहे हैं कि फ़ौज एक डायरेक्शन दे रही है इस मुल्क की तरक्की को, इस मुल्क की सियासत को, जिसमें फ़ौज आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को अलग ही रखेगी, और इसमें बाद में सियासतदान जो हैं वो ही करेंगे। सियासतदान जो है एक दूसरे की बदनामी का जो तोग एक दूसरे के गले में डालते हैं, इसके ज़िम्मेदार भी खुद सियासतदान ही हैं। पीटीआई के हवाले से बात करें तो उनके जो इंतखाबी निशान हैं वो जूता, लोटा, छतरी, बैंगन, मूली, गाजर, कुत्ता, बकरी, ये उनके उम्मीदवारों को इंतखाबात के लिए निशानात अलाट किए गए हैं। इमरान खान का कहना है कि जो भी आप देंगे हम एक फहरिस्त जारी करेंगे। वेबसाइट पर वो फहरिस्त होगी कि हमारे कौन से जो उम्मीदवारान हैं वो मैदान में हमने उतारे हैं जो पीटीआई का इलेक्शन लड़ रहे हैं, मगर वो अपने अपने इंतखाबी निशानात पर इलेक्शन लड़ेंगे। उनकी मुकम्मल जो सपोर्ट की जाएगी, और फिर उनकी बाकायदा जो है उसकी सपोर्ट के लिए मीडिया का सहारा लिया जाएगा। यानी
ویب سائٹ کے ذریعے ہی تفصیلات ظاہر کی جائیں گی، مگر پی ٹی آئی کسی صورت انتخابات کا بائیکاٹ نہیں کرنے جا رہی۔ اب وہ انتخابات میں کتنا حصہ لیتی ہے، یہاں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بلے کے نشان کی واپسی کے بعد پی ٹی آئی پر پابندی کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اس میں کتنی حقائق ہیں، کتنی سچائی ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، مگر اس وقت جو ماحول بن چکا ہے وہ اس میں یہی لگتا ہے کہ اس نظام میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی گئی۔ اب اس کا انتخابات میں یہ کیسے جاتے ہیں، انتخاب کس طرح سے لڑتے ہیں، یا انہیں کس طرح انتخاب میں حصہ لینے دیا جاتا ہے، یہ سارا آئندہ کا مستقبل جو ہے وہ چند دنوں میں نقشہ سارا واضح ہو جائے گا، کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کے بھی امیدواران جو ہیں ان کو تیر کے نشان پر نہیں، وہ تین حلقوں سے اپنے آزاد انتخابی نشان پر حصہ لے رہے ہیں۔ ندیم افضل چند صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے امیدواران کے کاغذات جو ہے وہ انہیں کیوں نااہل کیا گیا ہے، اور وہ مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ تیر کے نشان پر نہیں، ان کے امیدوار جو ہیں وہ اپنے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے۔ یہاں پر یہ دیکھا جائے تو مریم نواز صاحبہ جو ہے ان کی تقریر جو ہے آج خوشاب میں کی، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ بڑی قوی امید کے ساتھ جو ہے وہ تیاری پکڑ چکے ہیں کہ حکومت آنے والی ان کی ہے۔ 17 ماہ کی حکومت کی جو کارکردگی دیکھی جائے، جو ان کے چچا جناب شہباز شریف صاحب کے ہیں، تو اس کے حوالے سے وہ عوام میں جا کر اپنا بیانیہ کس طرح سے اپنے جو ہے وہ پروڈکٹ جو ہے ان کی حکومت کی بیانیہ جو ہے وہ کس طرح عوام میں منواتی ہے، عوام ان کو کتنی ووٹ دیتی ہے، اس میں تو اس میں کوئی دو رائے ہی نہیں رہی کہ عوام آئے یا نہ آئے، حکومت ان کی آ جائے گی۔ کیونکہ عوام کا اگر مکمل فیصلہ دیکھنا ہے تو پھر عوام کی رائے پر چھوڑا جائے تو وہ جماعت تو الیکشن سے ہی آؤٹ کر دیا گیا ہے، اسے تو انتخابی عمل سے ہی ایک طرح سے آؤٹ کر دیا گیا ہے، تو پھر لے دے کے جو رہ جاتا ہے میدان تو وہ رہ جاتا ہے نون لیگ کا۔ اب بات یہ ہے کہ نون لیگ کی حکومت جب آ جاتی ہے تو بڑے بڑے اس وقت تجزیہ کار، بڑے بڑے سیاستدان اور بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت آ تو جائے گی، اسے چلائے گا کون؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس حکومت کی عوام میں پذیرائی نہیں ہے، جس کی عوام کی سپورٹ نہیں ہے، ان کو بیرون ممالک جو ہے وہ ان پر اعتماد کیسے کرے گی؟ کیونکہ جو بین الاقوامی طاقتیں ہیں وہ دیکھتی ہیں کہ عوامی حمایت یافتہ حکومت جو ہے وہی اسٹرانگ ہوا کرتی ہے۔ اگر ایک حکومت کو لایا جاتا ہے اور اس کی جڑیں عوام میں نہیں ہیں تو وہ اس کو پذیرائی نہیں ملتی، تو وہ کیسے حکومت کر پائے گی؟ یہاں تک پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ وہ حکومت بن تو جائے گی مگر وہ چند ماہ کی مہمان ہوگی، کیونکہ نہ تو ان کی عوام میں پذیرائی ہوگی، نہ وہ ایسے حالات میں جو اس وقت ہیں وہ حکومت چلا سکے۔ یہ جو 17 ماہ کے ان کے اپنے ہی فیملی کے وزیر اعظم جو حالات بنا چکے ہیں، جس طرح سے ابھی گزر رہے ہیں وہی حالات جاری و ساری ہیں، تو پھر جو ہے وہ حکومت کو کیسے سنبھال پائیں گے؟ تو اس کے بعد پھر الیکشن ناگزیر ہوگا اور ان کی چھٹی ہو جائے گی۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ 8 فروری کے انتخابات کو سیاسی جماعتیں ابھی سے پیپلز پارٹی شور مچا رہی ہے، پی ٹی آئی جو ہے اس کو آؤٹ کیا جا چکا ہے، باقی جماعتیں کیا کرتی ہیں۔ سمیرہ ملک نون لیگ کی بہت بڑا نام ہے جی، انہوں نے وائس پریزیڈنٹ تھی پنجاب میں، انہوں نے نون لیگ سے استعفیٰ دے دیا، نہ صرف استعفیٰ دیا بلکہ اپنی بنیادی رکنیت سے بھی ریزگنیشن کر دی۔ نون لیگ کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے۔ اسی طرح بلوچستان میں دیکھا جائے تو وہاں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ اپنے اپنے انتخابی نشان پہ الیکشن لڑیں گے، نہ وہ نون لیگ کے انتخابی نشان پہ نہ پیپلز پارٹی کے انتخابی نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ اب جہانگیر ترین صاحب اپنی جگہ اپنا منشور دے رہے ہیں جی، وہ کہتے ہیں ہم حکومت میں آئیں گے تو ہم ہر چیز جو ہے وہ سستی کر دیں گے اور لوگوں کی تنخواہیں دگنی کر دیں گے۔ ایسی معیشت جس میں خزانہ خالی ہے، جس میں خزانے کے پاس جو ہیں بمشکل اقساط دینے کے لیے قرضوں کی جو ہیں وہ پیسے بھی موجود نہ ہوں، تو وہ کس طرح سے لوگوں کی جو ہے تنخواہیں ڈبل کر دیں گے سرکاری ملازمین کی، اور پھر وہ جناب چیزیں سستی کر دیں گے۔ یہ وہی ہے کہ جیسے کہ ماضی میں باقی سیاسی جماعتیں ایسا نعرہ بناتی ہیں کہ جس سے لوگ بیوقوف بن جائیں۔ اب دیکھتے ہیں ہماری پاکستانی قوم کتنی بیوقوف بنتی ہے، یا ان کو بنانے میں کون کامیاب ہوتا ہے اور وہی حکومت میں آتا ہے، یا کسی اور کو لایا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا جی،
پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائند آباد.